السلام علیکم سامعین محترم، ایک اور بہت ہی پیاری ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ اردو شائن کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بلوچستان کے قبائلی علاقہ جات میں بسنے والے بلوچ قبائل کے چند دلچسپ اور حیران کن رسم و رواج کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں۔ دوستو یاد رہے، اس ویڈیو کا سارا مواد شاہ محمد مری بلوچ کی کتاب بلوچ قوم کے دوسرے ایڈیشن سے لیا گیا ہے، اور اس ویڈیو کا اطلاق پورے پاکستان کے بلوچوں پر لاگو نہیں ہوتا۔ ویڈیو کو مکمل دیکھیے، اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کریں، اور اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کیجیے۔ ناظرین محترم، شاہ محمد مری کے نظریہ کے مطابق بلوچ زمانے قدیم سے اس خطہ پر رہائش پذیر ہیں، اور یہی ان کا وطن تھا اور اب بھی ہے۔ ناظرین، ہم تاریخ میں جانے کی بجائے آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بلوچ قوم کے رسم و رواج کے بارے میں چند اہم معلومات دیں گے۔ غیر بلوچ محققوں، سیاحوں اور حملہ آوروں نے بلوچوں کی بے شمار خوبصورت صفات رشک کے الفاظ میں ڈبو ڈبو کر بیان کی ہیں، اور خود بلوچوں نے بھی ایک زبردست مواد اس سلسلے میں پیدا کیا ہے۔ بلوچ کم شورش پسند، کم دھوکے باز، کم متعصب ہوتے ہیں۔ ان کا قد و قامت نسبتاً پست ہوتا ہے، جسم دبلا اور کٹھیلا مگر زور آور ہوتا ہے، بال سیاہ اور داڑھی اور مونچھیں بڑی ہوتی ہیں۔ وہ رکھ رکھاؤ میں زیادہ صاف گو اور کھلے انسان ہوتے ہیں۔ سامعین، بلوچوں میں رسم و رواج کا بھی سختی سے خیال رکھا جاتا ہے، اور ان میں ایسی ایسی رسومات اور وہم پائے جاتے ہیں کہ آپ سن کر حیران ہو جائیں گے۔ بلوچ قبائل میں جب کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو پیدائش کے چھٹے دن اس کا نام رکھنے کا جشن منایا جاتا ہے، اور تمام برادری کو کھانے کی دعوت دی جاتی ہے۔ اس رسم کو ششگان کہتے ہیں۔ دوستو، بلوچ لوگ عام طور پر ایک سے زیادہ شادیاں کرتے ہیں۔ ہر کوئی اپنے جتنے آدمی کے گھر میں رشتہ کرتا ہے، معتبر عموماً اپنے برابر والے لوگوں سے رشتہ داری کرتے ہیں، باقی عام لوگ زیادہ تر اپنے چچا زادوں یا اپنے قبیلوں کے اندر، اور کچھ خصوصی حالتوں میں ایک قبیلے کے افراد دوسرے قبیلے میں منگنیاں کرتے ہیں، اور بلوچوں کی شادیاں اکثر کم سنی میں ہی ہو جاتی ہیں۔ شادی کی تاریخ ہمیشہ چاند یعنی اسلامی مقرر کی جاتی ہے، اور بلوچستان کے کچھ علاقوں میں تاریخ مقرر ہونے کے بعد دولہا بادشاہ اور اس کا سب سے زیادہ قریبی دوست وزیر کہلانے لگتا ہے۔ ناظرین، واضح رہے کہ بلوچوں میں شادی سے پہلے لڑکیاں مسواک یعنی اخروٹ کی چھال جو ہونٹوں کی رنگت کو سرخ کرتی ہے نہیں کرتی، وہ آئینہ نہیں دیکھتی، آنکھوں میں سرما نہیں لگاتی۔ یہ ساری باتیں بن بیائی لڑکیوں کے لیے معیوب سمجھی جاتی ہیں۔ دوستو، بلوچوں کی اکثریت میں الحمدللہ جہیز کا رواج نہیں، نہ ظاہر اور نہ ہی خفیہ، نہ اس کی نمائش ہوتی ہے۔ زیادہ سے زیادہ دلہن اپنے باپ کے آباد گھر سے اپنے ساتھ دو یا تین چٹائیاں، ایک چکی، ایک تھالی، ایک کٹورا، ایک آدھ مشکیزہ، ایک چولہا، ایک چائے جوش، بیل گائے باندھنے کے لیے ایک رسی، ایک بستر اور ایک دو جوڑے کپڑے صندوق میں ڈالے ہوئے جاتی ہے۔ گلے اور ہاتھ کا زیور مل جائے تو بہت اچھا، وگرنہ ضروری نہیں۔ یہ روزمرہ کی چیزیں جو ماں باپ اپنی بیٹی کو دیتے ہیں، ان کو بلوچی زبان میں لوگ کہتے ہیں۔ سامعین محترم، بلوچ سادہ غذا کھاتے ہیں، اور کھانے پینے کا کوئی لمبا چوڑا انتظام نہیں ہوتا۔ روٹی کو نگد کہتے ہیں، ایک مخصوص پتھر سینڈ سٹون کی سل کو تراش کر توا کی شکل دیتے ہیں، اور اس پر گندم، جوار اور باجرا سے روٹی بنائی جاتی ہے۔ بلوچ سفید پوش ہوتے ہیں اور سفید لباس ہی پہنتے ہیں، اور سر پر پگڑی باندھتے ہیں، اور ایک مزے کی بات یہ کہ ان کی پگڑی 20 گز لمبی ہوتی ہے، جس سے شخصیت میں روب پیدا ہوتا ہے۔ بلوچوں کے سر کے بال بہت لمبے رکھے ہوتے ہیں، اور ان کی بالدار مونچھیں اور خوبصورت لپیٹی ہوئی داڑھی انسانی آبادی میں انہیں یکتا بناتی ہے۔ بلوچوں کا ماننا ہے کہ داڑھی سخن، کول اور عید کی نشانی ہوتی ہے۔ داڑھی پر ہاتھ رکھ کر جو کول دیا جائے وہ ہر حال میں پورا کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بلوچ لوگ حکے کا استعمال کثرت سے کرتے ہیں، اور ساتھ میں چلم کا بھی استعمال کرتے ہیں۔ ناظرین، دنیا کے ہر قبائلی معاشرے کی طرح بلوچوں میں بھی مہمان نوازی ایک اہم فریضہ تصور کیا جاتا ہے، اور ہر سماج اپنی ساکھ کے مطابق مہمان نوازی کرتا ہے۔ ہر مسافر کا یہ حق ہوتا ہے کہ راہ گزرتے ہوئے جو خیمہ یا گھر نظر آئے وہ ایک وقت کا کھانا وہاں سے کھا سکتا ہے۔ بلوچ قبائل کے گروپ کی ایسی میٹنگ جس میں کسی جھگڑے کا قابل قبول حال نکالنا ہو، جرگہ کہلاتی ہے۔ جرگہ میں ہر شخص برابر کی عزت و مقام رکھتا ہے، اور ہر شخص رائے دینے کا حق رکھتا ہے۔ بلوچ قوم میں
چھینکنا ایک وائمہ ہے جسے عموماً برا سمجھا جاتا ہے۔ لوگ سفر پہ روانگی کے وقت کسی کے چھینکنے پر اپنا ضروری سفر ملتوی کر دیتے ہیں۔ سوداگری اور اس طرح کے دیگر اہم معاملات کو موخر یا منسوخ کر دیا جاتا ہے۔ گھر میں جوتا اتاریں، اگر جوتا ایک دوسرے پر چڑھ جائے تو بلوچ لوگ خیال کرتے ہیں کہ سفر پر جانا پڑے گا۔ ناظرین، آنکھ کے پپوٹے اگر غیر ارادی طور پر پھڑکنے لگیں تو اس میں کئی باتیں پوشیدہ ہوتی ہیں۔ اگر آنکھ کا اوپر والا پپوٹا حرکت کرتا ہے تو اس کا مطلب سمجھا جاتا ہے کہ اوپر سے بارش کے قطرے اس پر گریں گے اور اس کو بھگو دیں گے، یعنی بارش ہوگی۔ اور اگر خدا نخواستہ نچلی پلک پھڑکنی شروع ہو جائے تو آنسوؤں کی علامت ہوتی ہے، جو کسی حادثے یا موت کا پیش خیمہ تصور ہوتا ہے۔ اگر بلوچوں کی ناک میں کھجلی ہو تو عموماً گوشت کھانے کی پیش بینی کرتی ہے، اور یہ کھانا خوشی کا بھی ہو سکتا ہے اور موت کا بھی۔ ناظرین، اگر کسی بلوچ کی پیٹھ پر خارش ہو تو یہ بتاتی ہے کہ کسی سے لڑائی ہوگی اور ڈنڈے کھانے پڑیں گے۔ اگر کسی کو ہچکی آ جائے تو سمجھا جاتا ہے کہ آپ کو کوئی اداس دل پکار رہا ہے۔ ہاتھ کی ہتھیلی پر کھجلی اس بات کا شگون ہوتی ہے کہ آج کسی مسافر یا دوست سے مسافہ کرنے کا موقع ملے گا۔ ناظرین، ہیرانی پٹل ایک ایسا وائمہ ہے جس میں عموماً رات گئے جب کوئی عورت بچے کو دودھ پلانے اٹھ جاتی ہے تو اسے آسمان سے فرشتوں کے ماتم کرنے کی آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ یہ فرشتے تعداد میں 3 ہوتے ہیں جو فریاد کرتے اڑتے ہوئے گزر جاتے ہیں۔ یہ کسی بڑے انسان کی موت کا ماتم ہوتا ہے۔ ایک فرشتہ سیٹیاں بجاتا رہتا ہے جبکہ دوسرا اس آدمی کا، عورت کا ہرگز نہیں، نام لیتا ہے، اور تیسرا فرشتہ ہائے ہائے کی آوازیں نکالتا رہتا ہے۔ ناظرین، بلوچ پرندوں کو بھی شگون کے طور پر اچھا برا مانتے ہیں۔ گوہانج نامی پرندہ اگر انسان کی دائیں طرف سے گاتا ہوا گزرے تو زبردست خوشی اور خوشخبری ملنے کی نوید ہوتی ہے، مگر بائیں طرف سے اس کا چیخنا بہت ہی منحوس خیال کیا جاتا ہے۔ عموماً تو کتا بھونکتا ہی ہے، مگر کبھی کبھی وہ گیدڑ کی طرح چیختا بھی ہے، بالخصوص رات کو، تو بلوچوں میں یہ بہت منحوس تصور کیا جاتا ہے۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی۔ ویڈیو کے اختتام پر ایک گزارش کہ محرکین نے بعض اوقات ایک ہی فرد یا قوم کو مختلف انداز میں لکھا ہوتا ہے، جس میں یقیناً محرکین کی خود ساختہ باتیں بھی شامل ہوتی ہیں۔ اگر ویڈیو میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو کمنٹ کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔